अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एपिसोड नंबर 162 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। उस्मान साहब गयातू का पीछा करते हुए गयातू तक पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं और वो गयातू का नाम पुकारते हैं तो गयातू पलटकर उस्मान साहब की तरफ देखता है। इसी दौरान मंगोल कमांडर एक बाजा बजाना शुरू हो जाता है, जिसकी आवाज़ सुनते ही तमाम मंगोल सिपाही अपनी ढालें हाथ में थामे गयातू की जान बचाने के लिए उसके आगे पहुंच जाते हैं। और फिर जैसे उस्मान साहब के साथी तीर चलाते हैं तो वो अपनी ढालें आगे करके फिर से गयातू की जान बचाना शुरू हो जाते हैं। और फिर जैसे उस्मान साहब के साथियों के पास तीरों की कमी हो जाती है तो इस मौके से फ़ायदा उठाकर एक मंगोल सिपाही, जो कि गयातू की खातिर अपनी जान कुर्बान करने वालों में से होता है, वो उस्मान साहब पर हमला करने के लिए उस्मान साहब की तरफ दौड़ता हुआ आगे बढ़ता है। और फिर वो जैसे उस्मान साहब पर हमला करता है तो उस्मान साहब उसके हमले को नाकाम बना देते हैं। बहुत ही जल्द मंगोल सिपाहियों को इस बात का एहसास हो जाता है कि वो उस्मान साहब का आसानी से मुकाबला नहीं कर पाएंगे। और फिर 3 से 4 मंगोल सिपाही उस्मान साहब पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो तुर्गुत पे और बोरान भी उस्मान साहब की मदद करने के लिए मैदान में पहुंच जाते हैं। और फिर देखते ही देखते गोंचा बे भी अपने हाथ में तलवार थामे उस्मान साहब की मदद करते हुए नजर आते हैं। वो कभी तलवार की मदद से मंगोल सिपाहियों को जहन्नुम हासिल करते हैं तो कभी मुक्के और लातों की मदद से उन्हें बेहोश करते चले जाते हैं। और फिर जैसे ही बाज़ंतीनी कमांडर को इस बात का एहसास होता है कि उसके सिपाही बहुत ही जल्द मारे जाएंगे तो वो गयातू को पीछे हटने का मशवरा देता है। दूसरी तरफ सलचान खातून और मल्हान खातून बाला खातून की देखभाल कर रहे होते हैं और वो बाला खातून को हौसला देते हुए कहते हैं, सब्र से काम लो, बहुत ही जल्द तुम्हारे यहाँ एक बेटे या बेटी की पैदाइश होगी और ये खुशखबरी उस्मान साहब तक पहुँचा दी जाएगी। दूसरी तरफ उस्मान साहब और उनके साथी जो कि मंगोल सिपाहियों का मुकाबला कर रहे होते हैं, इसी दौरान कुछ मंगोल सिपाही तुर्गुत पे पर कातिलाना हमला कर देते हैं और उन्हें ज़मीन पर गिराकर उनके पेट में ज़ोर ज़ोर से लाते मारना शुरू हो जाते हैं। तुर्गुत पे जो कि अपनी जान बचाने की खातिर अपनी तलवार को आगे करके मंगोल सिपाहियों के हमले को नाकाम बनाने की कोशिश कर रहे होते हैं। और फिर जैसे ही गोंचा बे की नज़र तुर्गुत पे पर पड़ती है तो वो तुर्गुत पे पर हमला करने वाले मंगोल सिपाहियों को जहन्नुम हासिल करना शुरू हो जाते हैं। और फिर तुर्गुत बे भी अपनी जान बचाते हुए मंगोल सिपाहियों को लाते मारना शुरू हो जाते हैं और फिर मंगोल सिपाहियों को ज़मीन पर गिराकर अपनी तलवार की मदद से उनके गले काटना शुरू हो जाते हैं। और फिर देखते ही देखते बोरान भी वहां पर मौजूद आखिरी मंगोल सिपाही को जहन्नुम हासिल करने में कामयाब हो जाता है। दूसरी तरफ वजीर आलम शाह उस्मान साहब के सिपाहियों को बंदी बनाकर उन्हें जंदान की तरफ ले जा रहा होता है। जेर कुताई जो कि जख्मी होने की वजह से लड़खड़ा कर चल रहा होता है, सुंगर पे जेर कुताई की तरफ देखते हुए कहता है, मेरे भाई हिम्मत से काम लेना। और फिर सुंगर पे तोरान से कहते हैं, इस दरख्त का सारा वजन जेर कुताई पर मत डालो, वो जख्मी होने की वजह से सही तरीके से चल नहीं पा रहा। वजीर आलम शाह सारा तमाशा देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है। उसे तो पहले ही लोगों को तकलीफ पहुंचाकर और उन्हें जलील करने से बहुत खुशी हासिल होती है। बिलाखिर वजीर आलम शाह के इशारा करने पर उस्मान साहब और उनके साथियों को जंगल में बनाए गए एक आरजी जंदान में कैद कर दिया जाता है। सल्जूकी सिपाही जेर कुताई को उठाकर इस तरह फेंकते हैं जैसे कोई भेड़ के बच्चे को उठाकर जंदान में फेंकता है, यानी कि जेर कुताई में जख्मी होने की वजह से खड़े होने की भी हिम्मत नहीं होती। और फिर सुंगर पे कदम कदम पर जेर कुताई को हौसला दे रहा होता है कि हिम्मत से काम लो, इंशाल्लाह ताला ये मुश्किल वक्त भी गुजर जाएगा। और फिर जैसे उस्मान साहब के साथियों को जंदान में कैद कर दिया जाता है तो वजीर आलम शाह पर लान तान कर रहे होते हैं कि हमने अपनी पूरी ज़िंदगी में तुम जैसा घटिया और जालिम इंसान नहीं देखा। लेकिन वजीर आलम शाह अपनी तारीफ सुनने के बाद बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है, तुमने मुझे बिल्कुल सही तरीके से पहचान लिया, मैं तुम जैसे बागियों के साथ ऐसा ही सलूक करूँगा। जल्द ही तुम्हें और उस्मान को भी इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि कोनिया के वजीर के साथ गद्दारी करने का क्या अंजाम होता है। सुंगर बे वजीर आलम शाह से कहता है, जेर कुताई की हालत ठीक नहीं है, हमें खाने पीने का सामान दिया जाए। वजीर आलम शाह अपने सिपाहियों से कहता है, इन्हें खाने के लिए कच्चा गोश्त दिया जाए और पीने के लिए गंदा पानी, क्योंकि ये इंसान नहीं जानवर हैं, बल्कि कुत्तों से भी बदतर हैं। जो उस्मान का साथ देगा उसका यही अंजाम होगा। और फिर वजीर आलम शाह अपने साथियों से कहता है, हम फौरी तौर पर काई कबीले को जलाने के लिए जाएंगे, ना तो आज बच्चों को छोड़ा जाएगा और ना ही काई कबीले की खवातीन को। ये सुनते ही उस्मान साहब के साथी बहुत परेशान हो जाते हैं और वो चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं, काई कबीले की खवातीन और बच्चों पर जुल्म ना करना। लेकिन वजीर आलम शाह किसी की बात नहीं सुनता और वो काई कबीले की तरफ रवाना हो जाता है। ये खबर सुनते ही जेर कुताई भी परेशान हो जाता है और वो आयगल खातून के बारे में सोचना शुरू हो जाता है कि मेरी अभी तो आयगल खातून से शादी हुई है और वजीर आलम शाह जैसा जालिम इंसान आयगल खातून को भी जिला वतन कर देगा या फिर उन्हें जंदान में डलवा देगा। दूसरी तरफ उस्मान साहब और उनके चंद साथी गयातू का पीछा कर रहे होते हैं और फिर जैसे ही तुर्गुत पे मजीद आगे बढ़ते हैं तो उनका पाँव ज़मीन में धंस जाता है, यानी कि वो गयातू की तरफ से बिछाया गया एक जाल होता है। और फिर जैसे ही तुर्गुत पे उस जाल में गिरने वाले होते हैं
تو عثمان صاحب ترگت بے کو پیچھے سے پکڑ کر اس جال میں گرنے سے روک لیتے ہیں، کیونکہ گھیاتو نے اس جال میں نوک دار لکڑیاں رکھی ہوتی ہیں۔ اگر کوئی انسان اس جال میں گرے گا تو گرتے ہی مارا جائے گا، لہذا عثمان صاحب اپنی تلوار کو زمین پر گاڑنے کے بعد اس تلوار کی سہارے کی مدد سے ترگت بے کو پکڑ لیتے ہیں، اور پھر جیسے ہی منگول سپاہی یہ دیکھتے ہیں کہ ترگت بے مشکل میں پھنس چکے ہیں تو وہ عثمان صاحب کے ساتھیوں پر پیچھے کی طرف سے حملہ کر دیتے ہیں۔ یعنی کہ ایک طرف عثمان صاحب ترگت بے کی جان بچانے میں مصروف ہوتے ہیں تو دوسری طرف عثمان صاحب کے ساتھی منگول سپاہیوں سے لڑ رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کو ایک کے بعد ایک نئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ اور پھر عثمان صاحب بوران سے کہتے ہیں، تم لوگ جلد ہی منگول سپاہیوں کو جہنم واصل کرو، میں زیادہ دیر تک ترگت بے کو پکڑ نہیں پاؤں گا کیونکہ میرا بازو زخمی ہے۔ یہ سنتے ہی گونچا بے اور بوران جلدی منگول سپاہیوں کو جہنم واصل کرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ دونوں فوری طور پر بھاگ کر ترگت بے کی جان بچانے میں عثمان صاحب کی مدد کرتے ہیں۔ بالآخر گھیاتو اس موقع سے فائدہ اٹھا کر عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کی نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے کی خواتین بہت ہی پریشان ہوتی ہیں۔ اسی دوران نگاڑے بجنا شروع ہو جاتے ہیں اور ملحان خاتون بھی یہ خبر سننے کے لیے اس خیمے سے باہر چلی جاتی ہیں تو وہ دیکھتی ہیں کہ وزیر عالم شاہ اپنے ساتھیوں کو لے کر کائی قبیلے میں پہنچ چکا ہے، اور پھر وزیر عالم شاہ ملحان خاتون کو دیکھ کر کہتا ہے، کیا تم مجھے آج خوش آمدید نہیں بولو گی؟ ملحان خاتون یہ سن کر کہتی ہیں، میں تم جیسے ظالم انسان کو خوش آمدید کیسے بول سکتی ہوں؟ اب تم مجھے بتاؤ گے کہ تم کائی قبیلے میں کیا لینے کے لیے آئے ہو؟ وزیر عالم شاہ غرور و تکبر کے ساتھ کہتا ہے، انتقام۔ کائی قبیلے میں موجود جس خواتین نے بھی عثمان صاحب کی مدد کی تھی میں آج اس کو سزا دینے کے لیے آیا ہوں، یعنی کہ سلچان خاتون اور بالا خاتون کے ساتھ ساتھ تم بھی گنہگار ہو۔ تم تینوں نے مل کر مجھے بیوقوف بنایا اور سلچان خاتون کے مرنے کا ناٹک کروایا، اور اسی دن عثمان نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کیا۔ یہ تو شکر ہے کہ میں خوش قسمتی سے بچنے میں کامیاب ہو گیا، ورنہ میں تم لوگوں کی غداری کی وجہ سے مارا جاتا۔ اور پھر وزیر عالم شاہ اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، سلچان خاتون کو گرفتار کر لو۔ یہ سنتا ہی کائی قبیلے کے مرد اور خواتین پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ وزیر عالم شاہ کے سپاہیوں کو روکنے کے لیے آگے بڑھ جاتے ہیں، اور پھر ملحان خاتون وزیر عالم شاہ سے کہتی ہیں کہ بالا خاتون کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، لہٰذا تم خیمے میں نہیں جا سکتے کیونکہ سلچان خاتون بھی اس خیمے میں موجود ہیں۔ وزیر عالم شاہ یہ سن کر کہتا ہے، اس بار میں تمہارے کسی بھی جال میں نہیں پھنسوں گا اور میں خود اس خیمے میں جا کر دیکھوں گا کیا تم مجھ سے سچ بول رہی ہو یا پھر جھوٹ۔ دوسری طرف آیا نکولا گوندوز بے سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ گوندوز بے آیا نکولا کے قلعے میں اس سے ملاقات کرنے کے لیے آتے ہیں تاکہ وہ آیا نکولا سے ملاقات کرنے کے بعد عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کے حالات کے بارے میں جان سکیں، اور پھر آیا نکولا گوندوز بے کو بتاتا ہے کہ جب وزیر عالم شاہ ہماری لڑائی میں شامل ہو گیا تو حالات بدتر ہو گئے، لہٰذا عثمان کو اور مجھے اپنی جان بچانے کے لیے واپس لوٹنا پڑا۔ ہمارا اصلی شکار گھیاتو تھا لیکن بدقسمتی سے وہ بھی فرار ہو گیا۔ میں ان تمام چیزوں کے لیے تم سے معذرت کرتا ہوں، لیکن مجھے واپس پلٹنا پڑا۔ اگر میں نہ پلٹتا تو میں بھی روگاتوس کی طرح مارا جاتا۔ کوشش بھی یہ تمام باتیں سننے کے بعد بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ ہم لوگ مل کر تقریباً گھیاتو کو مارنے ہی والے تھے، لیکن نہ جانے وزیر عالم شاہ اچانک سے وہاں پر کیسے پہنچ گیا۔ یہ سنتے ہی گوندوز بے بھی غصے میں آ جاتے ہیں اور وہ اپنی تلوار نکال کر آیا نکولا پر حملہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، تو تم نے میرے بھائی کو میدان جنگ میں اکیلا چھوڑ دیا۔ تم بازنطینی لوگوں کا یہی مسئلہ ہے، تم کبھی بھی حالت جنگ میں اپنے ساتھیوں کا ساتھ نہیں دیتے۔ آیا نکولا گوندوز بے کے حملے کو روکتے ہوئے کہتا ہے، ہم ایسی جنگ میں مصروف تھے جہاں اچانک سے ایک اور دشمن ہم پر حملہ کرنے کے لیے آ گیا۔ نہ ہی عثمان اور نہ ہی میں پہلے ہی سے وزیر عالم شاہ کے آنے کی امید کر کے بیٹھے تھے۔ اور پھر آیا نکولا چلا کر کہتا ہے، کیا میں بیوقوفی کرتا اور اپنے باقی ساتھیوں کو بھی مرنے کے لیے اس جہنم میں چھوڑ کر آ جاتا؟ گوندوز بے سن کر کہتے ہیں، تم نے عثمان سے وعدہ کیا تھا کہ تم مرتے دم تک اس کا ساتھ دو گے، لیکن تم نے عثمان کا ساتھ چھوڑ دیا اور وہاں سے بھاگ گئے۔ آیا نکولا چلا کر کہتا ہے، میں نے عثمان کا ساتھ دینے کے لیے وعدہ اس لیے کیا تھا کہ میں اپنی اور اپنے لوگوں کی جان بچا سکوں، لیکن اس جنگ میں یا تو میں مارا جاتا یا پھر میرے سپاہی، اور اگر میں زندہ رہ پاؤں گا تو تبھی میں عثمان کی مدد بھی کر سکوں گا۔ میرے پاس پیچھے ہٹنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ اور پھر آیا نکولا گوندوز بے کو اس کی غلطی یاد دلواتے ہوئے کہتا ہے، تم نے بھی تو عثمان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، تم بھی تو کائی قبیلے کے لوگوں کی خاطر عثمان سے منہ موڑ کر بیٹھ چکے تھے، تم بھی اپنے لوگوں کی جان بچانا چاہتے تھے، تو میں نے بھی ویسا ہی کیا۔ بالآخر گوندوز بے اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے وہاں سے چلے جاتے ہیں، اور پھر کوشش بھی آیا نکولا سے جاتے ہوئے کہتا ہے، فی الحال تو میں تمہاری جان بچا رہا ہوں کیونکہ میری وجہ سے گوندوز بے اور تمہارے درمیان لڑائی نہیں ہو رہی۔ اور پھر جیسے ہی کوشش وہاں سے جاتا ہے تو آیا نکولا آرگوس سے کہتا ہے، میں کبھی بھی نہیں ہار سکتا کیونکہ میں ہمیشہ ہی جیتنے والا کے ساتھ رہتا ہوں، لہٰذا میرا یہ پیغام وزیر عالم شاہ تک پہنچا دو کہ میں اس کے ساتھ اتحاد کرنا چاہتا ہوں اور اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہوں، اور اس کے علاوہ میرے پاس وزیر عالم شاہ کے لیے بہت سی اہم معلومات ہیں۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 162 کا اختتام ہوا۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔